علی میں دال سے آرو، الف سے انگور، بے سے بلی، تے سے پتنگ، تے سے تالا، تے سے ٹماٹر، سے سے سمر، جیم سے جہاز، چے سے چاکو، ہے سے ہکا، کھے سے خرگوش، دال سے دروازہ، دال سے ڈبا، زال سے ذخیرہ، رے سے ریل گاڑی، ارے سے پہاڑ، زے سے زیبرا، سے سے سالہ باری، سین سے سیب، شین سے شیر، سواد سے صوفہ، زواد سے ضعیف، توئی سے طوطا، زوئیں سے ظروف، این سے اینک، گین سے غبارہ، فے سے فوارہ، قاف سے کینچی، کاف سے کتاب، گاف سے گڑیا، لام سے لومری، میم سے مور، نون سے ناریل، واو سے وین، ہے سے ہاتھی، حمزہ سے چائے، یہ سے یکا،